खिताब के लिए तशरीफ लाते हैं कायद अहरार हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद कफील बुखारी। وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. تمام حضرات ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے نہایت قابل احترام علماء کرام رفقاء احرار کارکنان احرار میرے بزرگو بھائیو عزیزو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بہت ہی مختصر ترین وقت میں دو تین باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے اور کچھ اپنے ہمسایوں سے کچھ باتیں کرنی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں پیدا کیا ہے تو بے مقصد پیدا نہیں فرمایا. ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اور کب تک عبادت کرنی ہے؟ یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. تو عبادت کیسی کرنی ہے، کس طرح کرنی ہے؟ جیسے حضور خاتم النبیین سیدنا و مولانا رؤوف الرحیم محمد کریم سب کہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے خود عبادت کی، اللہ کی عبادت کا طریقہ بتایا سمجھایا، اور جنہوں نے سمجھا وہ کامل ایمان والوں کی جماعت صحابہ ہے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ. انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگرانی میں ویسے ہی نماز پڑھی، ویسے ہی عبادت کی، ویسے ہی جہاد کیا، ویسے ہی قرآن کی تلاوت کی، ویسے ہی دین کے ہر حکم پر عمل کیا جیسے حضور کو دیکھا حضور سے سنا. تو وہی عمل ہے، وہی دین ہے جو آج 1443 سال ہو گئے امت کے اندر پوری حفاظت کے ساتھ موجود ہے اور قیامت تک یہ دین محفوظ رہے گا. ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے.
انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون. اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں بے شک ہم نے یہ ذکر نازل کیا ہم اس کی حفاظت کریں گے. تو دین کا کوئی حکم کوئی بات آج تک دنیا کی کوئی طاقت تبدیل نہیں کر سکی, قیامت تک تبدیل بھی کوئی نہیں کر سکے گا. اور جنہوں نے تبدیلی کی کوشش کی وہ خود تبدیل ہو کر امت سے باہر نکل گئے, وہ خود تفرقے کا شکار ہوئے, انہوں نے فرقہ بنایا, انہوں نے گروہ بنایا, وہ خود دعویٰ اسلام سے نکل گئے. تو یہ ایک بنیادی بات ہے. تو دین کو کچھ نہیں ہونا, عقیدہ ختم نبوت کو کچھ نہیں ہونا, ہم نے اپنے اس ایمان کو بچانا ہے جس کے لیے پوری دنیا کے اندر علماء اور ختم نبوت کے حاکم رضاکار چوکیدار ایک جہد مسلسل کر رہے ہیں اور قیامت تک جاری رہے گی. یہ جو دعوت اور تبلیغ کا اور جہاد کا جو عمل خیر ہے یہ قیامت تک جاری رہے گا. نبی علیہ السلام کے ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ نبی تو میرے بعد کوئی نہیں آئے گا, لیکن اس امت کے اندر تمام زمانوں میں ایسے لوگ آتے رہیں گے جو میرے دین کی دعوت کو لے کر چلتے رہیں گے. اور وہ کون ہے؟ وہ علماء ہے. اور کون ہے؟ العلماء ورثت الانبیاء, جنہوں نے نبی کی سنتوں کو بچایا, نبی کی تعلیم کو بچایا, نبی کے اعمال کو بچایا, نبی کی دعوت کو لے کر آگے چلے اور آج تک چل رہے ہیں اور قیامت تک چلتے رہیں گے. حضور علیہ السلام نے ساری خبریں دے دی کہ میرے بعد جھوٹے نبی بھی آئیں گے, کذاب پیدا ہوں گے, اور ان میں سے ہر ایک نبوت کا دعویٰ کرے گا لیکن وہ جھوٹے ہوں گے. آپ نے کوئی خبر چھوڑی نہیں ہے. تو نبی علیہ السلام کی تمام خبریں سچی ثابت ہوئی. میں نے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی تو اور اللہ بلاتا ہے تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف, واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے, ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم, اور جسے چاہتا ہے وہ ہدایت کا راستہ بھی دیتا ہے. تو اللہ کی رحمت دیکھو, وہ سلامتی کے گھر یعنی جنت کی طرف بلاتا بھی ہے, راستہ بھی دکھاتا ہے. تو اللہ نے راستہ دکھانے کے لیے امت کے اندر رجال کار پیدا کیے ہیں جو ہمیشہ آتے رہیں گے اور ہدایت کے راستوں کو اجاڑتے رہیں گے اور دین کی دعوت کو لے کر آگے بڑھتے رہیں گے. دعوت کیسے دینی ہے؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. بلائے اپنے رب کے راستے کی طرف. کیسے بلانا ہے؟ حکمت کے ساتھ, دلیل کے ساتھ, علم کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ, محبت کے ساتھ, نصیحت کے ساتھ. اللہ کے راستے کی طرف بلائیں, دعوت دیں. وجادل ہوں بلتی احسن, اور اگر جواب میں وہ الٹی سیدھی ہاں کہے تو آپ نے اس طرح ان کو جواب نہیں دینا جس طرح انہوں نے آپ کو مخاطب کیا ہے. آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ, دلیل کے ساتھ, نصیحت اور خیر خواہی کے ساتھ ان کو جواب دینا ہے. وجادلہم باللتی ہی احسن, بڑے حسین طریقے سے. تو یہ حکم ہے حضور علیہ السلام کو, اور حضور علیہ السلام نے صحابہ کو سنایا اور صحابہ نے اس حکم پر عمل کیا. آج ہم اسی حکم کی اتباع میں یہاں دین کی دعوت دینے آئے,
और देते चले जाएंगे जब तक जिंदा है। इस फरीजे को हम खत्म नहीं होने देंगे। हम क्या अल्लाह इसको खत्म नहीं होने देगा? अल्लाह अपनी मखलूक पर सबसे ज्यादा मेहरबान है, सबसे ज्यादा शफीक है। अल्लाह ने हमें इस काम के लिए चुन लिया, ये उसकी मेहरबानी है, हमारी बख्शिश का समा पैदा कर दिया। अब मैं अपने हमसायों से कुछ बात करना चाहता हूं कि जिन खुदाओं से और जिन माबूदान से, झूठे माबूदों से तुमने अपनी जिंदगी की भीख मांगी है और जिनसे तुमने अपना अकीदा और नजरिया शरात में और भीख में मांगा है, जिनसे तुम अपनी बका और अपनी जिंदगी की भीख मांग रहे हो आज तक, वो तो झूठे हैं, वो तो अपना कुछ नहीं कर सकते। और मैं वही आज सुना देता हूं अपने हमसायों को जो उनके सरबरा नहीं पढ़ सके। पूरा जोर लगा लिया उन्होंने, नहीं पढ़ सके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लज़ीन तद'ऊन मिन दूनिल्लाहि लन यख़लुकु ज़ुबाबं वलव इज्तमऊ लहु। जिन्हें तुमने अपना खुदा समझ कर पुकारा है, जिन्हें तुम पुकारते हो खुदा समझ के, वो तो खुद और अपने सारे लोगों को इकट्ठा कर लें, सारे मिलके भी एक मक्खी नहीं बना सकते। यही नहीं पढ़ा गया था उनसे। وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ। اور یہ مکھی اگر ان سے کوئی چھین لے کوئی چیز تو یہ اس سے واپس لینے میں بھی یہ عاجز ہیں، نہیں لے سکتے جن کو خدا بنا رکھا ہے تم نے۔ ضعف الطالب والمطلوب۔ یہ ان کے عابد اور معبود دونوں ہی فارغ ہیں، دونوں عاجز ہیں، دونوں نکمے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے۔ ان خداؤں کو ماننے والے اور جن خداؤں کو یہ مان رہے ہیں دونوں فارغ ہیں، کچھ بھی نہیں ان کے پاس۔ ما قدر اللہ حق قدری۔ انہوں نے اللہ کی قدر کو نہیں پہچانا، اس کی طاقت کو، اس کی قوت کو، اللہ اکبر نہیں پہچانا اس کو۔ ان اللہ لقوی عظیم، کہ اللہ بے شک جو ہے وہ بڑا زور آور ہے، بڑا غالب ہے۔ اچھا ہمیں تو چھوڑو، یہ آپ نے دیکھا یہ افغانستان میں مکھیوں کی طرح مارا ہے مسلمانوں کو، آگے مکھیوں کی طرح پوری دنیا، پورا عالم طاغوت، پورا عالم طاغوت اپنے تمام تر وسائل سے مسلح ہو کر وہاں آیا، کار پٹک بمباری کی ہے، میزائل پھینکے ہیں، میزائلوں کا فرش بچھایا ہے، پہاڑوں کو ہلایا ہے اور سمجھا کہ ہم نے سب کو ختم کر دیا۔ وہ ادھر ہوئے تو اللہ نے انہیں پھر نکال دیا، وہ نکل آیا۔ کیسے نکلے ہیں؟ اس لیے کہ وہ جس معبود حقیقی کو مانتے تھے آج بھی اسی کو مانتے ہیں، ان کا یقین پہاڑوں سے زیادہ مضبوط اور مستحکم ہے۔ ان کی یلغار نے پہاڑوں کی سنگینی کو ہلا دیا اور ریزہ ریزہ کر دیا۔
دیا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، وہی غالب ہے، وہی ہمارا ناصر ہے، وہی ہمارا رازق ہے، کوئی ہمارا مددگار نہیں سوائے اس کے۔ تو جب اللہ کو پکارا تو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، تم ہی غالب آؤ گے، تم ہی غالب آؤ گے اگر تم سچے مومن ہو۔ تو یہ دیکھ لیا تم نے، تو ہم اپنے ہمسایوں سے درخواست کرتے ہیں کہ امریکہ کی منتیں کرتے ہو، یہاں سے شکور اینکوں والے کو بھیج کے ٹرمپس کے ساتھ اس کا شیک ہینڈ کرواتے ہو، بچا لو ہمیں۔ وہ اللہ کے بندے، تم اللہ سے درخواست کر لو، اللہ ہمیں بچا لے، ہمارا ایمان بھی بچا لے اور ہماری زندگیوں کو بھی حفاظت فرما۔ پہلے ہمارا ایمان بچا، پھر ہماری زندگیوں کو بچا۔ تم اللہ سے مانگو، اللہ دیکھو تمہاری کیسی مدد کرتا ہے۔ وہ جس سے تم مدد مانگنے گئے تھے تو وہ تو خود سلپ ہو گیا۔ ٹرمپ صاحب جو بینگان اور یہ جو آئے ہیں جو بائیڈن صاحب، انہوں نے فرمایا کہ بھائی صاحب میں مزید اپنے بندے نہیں مروانا چاہتا، وہ جو سامان ہم لے کر وہاں گئے تھے ان ملاؤں نے سارا سامان چلا لیا، سارا سامان چلا لیا ہے، اور چلانے کے بعد پھر انہوں نے جو ریسٹ کیا ہے نا، پھر انہوں نے ان کے ہوائی جہازوں کے پروں سے رسے باندھ کر جھولے لیے، جھولے لیے انہوں نے۔ یہ یہاں گاڑیوں کے پیچھے جھولے لال لکھا ہوتا ہے، ذرا اس کو دیکھو ہمارے لالوں نے کیسے جھولے لیے۔ ہمارے حوصلوں کو بلند کیا ہے، ہمارے ایمانوں کو طاقت بخشی ہے، ہمارے مومن بھائیوں نے، یہ ہمارے مومن بھائی ہیں۔ انہیں مومن بھائی کہتے ہوئے میرا دل جو ہے نا وہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے، بڑا خون بڑھ جاتا ہے۔ جس کو ہم مومن بھائی کہہ رہے ہیں وہ حقیقی مومن بھائی ہے۔ تو ہم کہتے ہیں خدا کے لیے واپس آ جاؤ، آپ کو دھوکہ دیا گیا، لوٹا گیا، آپ کا ایمان لوٹا، آپ کے اعمال لوٹے، آپ کے عقائد لوٹے، سب کچھ لوٹ لیا، خدا کے لیے آخرت کی طرف آ جاؤ، قبر کی فکر کرو۔ کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تم کھڑے ہو سکو گے، کیسے کھڑے ہو گے؟ یہ سارے اعمال تم کر رہے ہو، نمازیں بھی پڑھ رہے ہو، روزے بھی رکھ رہے ہو، توحید کا اقرار بھی کر رہے ہو، حضور کو خاتم النبیین بھی کہتے ہو، پھر درمیان میں مرزے کو نبی بنا کے کھڑا کرتے ہو۔ حبطت اعمالہم، سب اعمال تمہارے ضائع ہو گئے، برباد ہو گئے، سب نمازیں برباد ہوگی، آخرت میں کچھ کام نہیں آئے گا۔ جب تک حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر فرمان اور ہر عمل کو دل و جان سے تسلیم نہیں کر لیتے، اس وقت تک کوئی عمل کام نہیں آئے گا، بالکل کام نہیں آئے گا۔ اور آخری بات، یہ جو سانسیں اوپر ادھر ادھر کرتے ہو نا، اور جن خداؤں سے، جیسے میں نے کہا، جن معبودان نے باطل سے تم نے امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں، وہ اپنا کچھ نہیں بھلا کر سکے، تمہارا کیا بھلا کرے گے؟ چاہے تم اسرائیل میں مسٹر مودی پرائم منسٹر آف انڈیا اس سے شیک ہینڈ کر کے خوشی کا اظہار کرتے ہو، ہم تو مفتی محمد حسن صاحب سے ہاتھ ملا کے خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ کسی اللہ والے سے ملے ہیں، کسی اللہ والے سے ملے ہیں، ان سے ہاتھ ملا کے ہم نے سلام کر کے ایک سنت کو زندہ کیا ہے۔ تم ایک مشرک، نجس، ناپاک، مردود، پاکستان کا ازلی اور ابدی دشمن، اس سے شیک ہینڈ کرتے ہو، I am MD Muslim، منتیں کرتے پھرتے ہو، اس کے سامنے لل جاتے ہو، ہم کہتے ہیں ہم مسلم، ہم مسلمان ہیں، ہم مومن ہیں، ہم فخر سے کہتے ہیں، ہم نے کبھی لوگوں کے سامنے آہ جاری کر کے منت کر کے نہیں کہا I am MD Muslim، مجھے تسلیم کر لے۔ اللہ کے بندو، دین کا دائرہ بہت وسیع ہے، اس دین کے اندر تمام فقہی مذاہب جو ہے وہ اس دائرے کے اندر موجود ہے، اختلاف ہے تو حدیث اور سنت کی حجت کی بنیاد پر ہے آپس میں،
ईमान पर अकीदे पर इख्तलाफ नहीं है, मसाइल में इख्तलाफ है। तुमने तो दायरा ही अपना मिर्जा साहब ने अलग बना लिया, भाई हमारे साथ अच्छे भले वो उनके बड़े जो थे मुसलमान थे, मुसलमान थे वो सारे, तो अपने आबा व अजदाद जो तुम्हारे वो मुसलमान थे उन्हीं के दीन पर रहते, इसी दायरे में रहते, भाई हमसे लड़ना था तो लड़ लें, हम देवबंदी बरेलवी आपस में इस दायरे के अंदर लड़ लुड़ लेते हैं, तो सुलह भी कर लेते हैं, हम या रसूलल्लाह कह के उनको जब भी बिठा लेते हैं, हम दुरूद पाक भी पढ़ लेते हैं, हमें तो कोई मसला नहीं है। हम अपने अहले हदीस भाइयों से, हम उनसे भी सूरह इखलास पढ़ के हम जब भी डाल लेते हैं सारा मामला हम ठीक कर लेते हैं, हमारा तुम्हारा ईमान अकीदा एक है। हम एक दायरे के अंदर खड़े हैं, इख्तलाफी मसाइल जो है वो फिरोही है, अकीदे पर इख्तलाफ नहीं है। मिर्जा साहब तो दायरा ही अलग बनाकर खड़े हो गए, पूरी उम्मत मुस्लिमा को काफिर कहा उन्होंने, गालियां दी उन्होंने, इतनी गालियां दी, हम कहते हैं हम ये गालियां भी बर्दाश्त करते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्मे नबूवत की खातिर हम माँ बहन की गालियां दी हैं मिर्जा साहब ने पूरी उम्मत को, नंगी गालियां दी। कभी इसका मेरे जो कादियानी नौजवान हैं, अब मैं उनसे बड़ी मिन्नत से कहता हूँ कि मिर्जा साहब की किताबों का मुताला करें, नंगी गालियां दी हैं, कोई शरीफ आदमी गाली नहीं देता, नंगी गालियां दी तो उसका भी मुताला कर लें। हम ये गालियां हुजूर की मोहब्बत में हमें कबूल है, तुम आ जाओ भाई बन जाओ हमारे, कलमा पढ़ लो, हम इन गालियों को भी कबूल करते, बिल्कुल हमें मंजूर है, हमें गाली दे लो, दुनिया की जितनी गालियां हैं वो भी दे लो जो बच गई हैं, जो मिर्जा साहब ने नहीं दी, उनके बेटों ने नहीं दी, और उनके जो बाद उनके जानशीन आए अब तक उन्होंने नहीं दी, वो सारी इकट्ठी कर लो, मुस्तकबिल में भी अगर गालियों की कोई किताब है उसको जमा करके सारी हमें दे लो, लेकिन खत्मे नबूवत पे आ जाओ, दरख्वास्त करते वापस आ जाओ, हम तुम्हारे खैरखा हैं, हमसे बड़ा तुम्हारा कोई खैरखा नहीं। और आखिरी बात यह है कि हम कमीज पहनते हैं, बस दोस्त जो हैं लाइल्मी की बुनियाद पे सवालात करते हैं, देखें जहाँ शेखुल हदीस मौजूद है तो सुर्ख लिबास बना है, लिबास में पूरा लिबास है, सलवार भी शामिल है, ये मुझे हजरत अल्लामा खालिद महमूद रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले को हल किया, उन्होंने फरमाया लिबास मुस्तकिल होता है ये वर्दी है, पहली बात तो ये, दूसरी ये है कि हमने ये दो रंग पहने हुए हैं, सफेद है और सुर्ख है, जब दो मिल जाए तो वो सुर्खी अब गालिब नहीं रही कि मुकम्मल लिबास हो, तो अब ये नाजायज नहीं है। और तीसरी बात जो सबसे ज़्यादा मजबूत है, हज़रत मुफ्ती साहब तो ज़्यादा जानते हैं, हदीस मौजूद है ये मिश्कात शरीफ में भी, के सैयदना हसन और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा जब मस्जिद नबी में दाखिल हुए, छोटे छोटे थे हुजूर के ये फूल, तो हुजूर इनकी खुशबू सूंघने के लिए मिंबर से उतर आए, खुशबू सूंघने के लिए मिंबर से उतर आए, और वो लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ रहे थे, तो हुजूर ने देखा हुजूर की तबीयत के अंदर रहम आ गया कि कहीं गिर ना जाए मेरे ये फूल, तो हुजूर ने आगे बढ़ के उनको उठाया और अपने पास साथ बिठाया और फरमाया मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, और ये आयत पढ़ी इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, कि बेशक माल और औलाद जो है ये आजमाइश है, मुझे इनका यहाँ ऐसे लड़खड़ाते हुए चलना मुझसे बर्दाश्त न हुआ और मुझे मिंबर से उतर कर इनको आगोश में लेना पड़ा, तो लिखा हुआ कमीसानी अहमरानी, दोनों ने सुर्ख कमीजें पहनी हुई थी जब हुजूर ने उनको गोद में लिया। तो आज हम सब हसनी और हुसैनी हैं, ये जितनी हमने कमीजें पहनी हुई है और सुर्ख पोशान अहरार, तुम हसनी और हुसैनी हो, हमने हसन और हुसैन रजी अल्लाह नुमा की सुन्नत को जिंदा किया है। अगर ये इस तरह हराम होता तो हुजूर की कमीजें उसी तरह उतरवा देते जैसे उनके हाथों से कड़े उतरवा दिए थे। तो बस मजलिस अहरार इस्लाम का यही पैगाम है कि अकीदा खत्मे नबूवत पर अपने आप को वक्फ कर दो, अपनी जिंदगी को वक्फ कर दो, वक्फ जिंदगी हो जाओ, अपने वसाइल को, अपने वक्त को, अपने तमाम तर सलाहियतों को अकीदा खत्मे नबूवत के तहफ्फुज़ के लिए वक्फ कर दो, जहां हो जिस हाल में हो ये नारा बुलंद करते रहो, ताज तख्त खत्मे नबूवत जिंदाबाद।
वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन وخاتم النبيين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار يا الله ہم جس مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے اپنی دعوت دی اس کے اندر برکت پیدا فرما دے اور اللہ ہر قسم کے خطرات سے پریشانیوں سے ہماری چلیا چل کے چل کے چل یا اللہ ہم سب کو ایمان پر استقامت عطا فرما دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کو خاتمہ نصیب فرما قبر کے عذاب سے بچا اور قیامت کے دن ایمان والوں میں اٹھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما بڑا مصاب کے جنت میں داخل فرما اے اللہ جتنے قافلے آئے ہوئے ہیں سب کا آنا قبول فرما اور ان سب کو سلامتی کے ساتھ حفاظت کے ساتھ اپنی اپنی منزلوں پر پہنچا اے اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما جو فوت ہو گئے سب کی مغفرت فرما نبی علیہ السلام کی ساری امت کی مغفرت فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين।